بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہو دے۔ دوستو اج تہاڈے واسطے چار گاواں دی ویڈیو لے کے آیا، دو وچ پہلنا نے، دو گاواں جڑیاں دوستو دوجنا نے۔ ایک ہے دوستو تہاڈے سامنے ویڑ ہے، دوجا صبح سننا ہے وڈے قد دی لمبی ویل دی، ماشاء اللہ آسٹریلین فریزن کراس ویڑ ہے۔ اس دوجا صبح سننا ہے منہ چو چھگی ہے تھن کالے سو دوستو۔ ایک ہے نال ویڑ ہے، اس بھی دوجا صبح سننا ہے لاکھ رنگ سو تھلو سفید چڈا سونج۔ دوستو یہ دونوں وہڑا جہاں نے دوستو تمہیں مل جان گیا ساڑھے پانچ لاکھ کی جوڑی دوستو، تو دونوں وہڑا سون والی نے دہاڑے جڑے نے ہفتہ ہفتہ یا اٹھ اٹھ دن والی لے جان دیا سونی چوں۔ ماشاء اللہ دونوں کے تھن چڈے رنگ لباس دونوں پوٹیاں نے سونی جان گاواں نے، اللہ پاک انہیں زندگی کرے لینے دینے والے دی۔ تو باقی گلیں دوستوں نصیب دیا۔ دوستو ایک ہے وہڑ ہے بالکل بلیک پوڈی ہے، اے دندی ہے منہ چوں، قد بہت والی وہڑ ہے ماشاء اللہ، یہ کراس ہے سائیوال تو آسٹریلین فریزین کراس وہڑ ہے دوستو، یہ بھی تقریباً دہاڑے والی اٹھ دس لینی سونی چوں۔ دوستو ایک ہے وہڑ ہے، اس بھی پہلا صبح سونا ہے، یہ دنداں کا نہیں پتا دندو کی ہے لیکن پہلن وہڑ ہے وہ نظر بھی آ رہی تمہیں بھی، تو ماشاء اللہ تھن شن چنگے سو، یہ چولستانی تو آسٹریلین فریزین کراس ہے۔ یہ دوستو جی قیمت ہے 2,30,000 روپیہ وے، اس تو پہلے تمہیں ایک لاکھی وہڑ پوڈی دکھائی ہو پھر آ جاتی، پھر دکھانے ہیں دوستو چار گاواں نے دوستو، چار دیکھو لینے دینے دوستو نصیب نے، لیکن آج سب جانور جوان تو سونے جانور لے کے آتے ہیں ماشاء اللہ، چار وہڑا چنگیاں ود تو ود نے، اللہ پاک انہاں دی زندگی کرے۔ تین وہڑا ہور لئیاں نے آج صاحب نے، لیکن اس رات اپنن یا صبح اپنن، کسی دوست نو جانور چاہیے ہوں صبح جا کے تے رابطہ کر سکتا ہے ساڈے ڈیرے تے جا کے اپنی تسلی کر کے پسند کر سکتا ہے جانور، اس ٹائم تقریباً 7-8 گاواں آئی صاحب دے ڈیرے تے سمجھو صبح تک آ جانیاں نے، چار اے وہڑا نے ایک اگے پانچ تقریباً 8-10 جانور آئی صاحب کول اس ٹائم فار سیل جڑی گاواں کھلوتیاں نے، تے باقی جا کے موقع تے مزید اپنی جا کے تسلی کر سکتا ہے ساری جانور دوستو، دیکھو اپنی تسلی کرو مکمل جا کے مزید کر سکتے ہو، لینے دینے نصیب نے۔ کہہ بیٹھے دوستو اے دوندی منہ چوئیں پہلن بیٹھے دوستو، پہلا صبح انہیں بھی سونا ہے لاکھے رنگ دی دوستو، ہے جڑی کہہ بیٹھے دوستو یہ پہلن ہے، یہ دندہ کا نہیں پتا لیکن پہلا صبح نظر آ رہا ہے تمہیں بھی مینو بھی، تھان شان چنگے سو چولستانی فریزین کراس ہے دوستو، اج ہی آئی نے وہڑا چارے نا تھوڑے سامنے ویڈیو بنا رہے ہیں ساری انشاءاللہ تسلی نال تہانوں جانور دکھا دے، اور کسی نو دوستو تصویراں ویڈیو کو چاہی دی ہوئی ہیں وہ رابطہ کر لے، انشاءاللہ انشاءاللہ میں واٹس ایپ ایمو نمبر دے دیتا ہے اتنے تہانوں دکھا دیاں دے۔ مزید بھی ایک وہڑ اگے تسا دیکھی تھی ساڈے چینل تے، وہ بھی آئی صاحب کو کھلی، چار اے وہڑا نے ماشاءاللہ دوستو چنگے جانور نے، تھن شان چڈے لباس سونی نسلوں نے، لینے دینے دوستو نصیب نے۔ دوستو ساری جڑی لوکیشن ہے ضلع سرگودا ہے، تھانہ جھاوری ہیں چک حیات پور پنجاب پاکستان، بیرا انٹرچینج سالم انٹرچینج تو نزدیک ہی تقریباً ادھا گھنٹہ لگ جاتا ہے ساڈے ڈیرے تے ساڈے فارم تے جاندے ہیں۔ آئی صاحب نے نمبر دیتے ہیں، واٹس ایپ بھی ایمو بھی تسی انہاں تے بھی رابطہ کر سکتے ہو، تے انشاءاللہ میں ری پلے بھی کرنا وا، کوشش پوری کرنا وا لینے دینے تے نصیب نے، تو جڑا جانور تمہیں پسند آئے تو سکرین شاٹ لے لیا تصویر لے لی چھوٹی جی ویڈیو بنا لی واٹس ایپ کر دیتا ہے، مرانے کی ڈیٹیل دسو قیمت دسو یا کی گل بات ہے، کھلا ہے وک گیا ہے یا نہیں، جہی گل ہے وہ میں پھر آج ہی اور بھی سمجھا دینا، آج ہی اور پھر فون تے نہیں بھی کئی بار پتہ لگتا، لیکن نشانی وغیرہ دسو آئی صاحب ہے ڈیٹیل ہے، تو باقی اللہ پاک خیر کرے تو انشاءاللہ دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو میں اگلی ویڈیو تک اجازت چاہوں گا، تھی جانور دیکھو سارے مکمل تفصیل نال ویڈیو بنی ہے، تو جے کو گل بات رہ جائے کسی جانور دی دوستو تھی واٹس ایپ تے پوچھ لیو۔ دوستو یہ جڑی وہڑ ہے لاکھے رنگ دی، یہ 2.5 لاکھ روپیہ دوستو فائنل جی ہے قیمت ہے، کسی دوست نو پسند ہوے تو رابطہ کر سکتا ہے، لینے دینے نصیب نے دوستو، تو جگہ دس دیتی نمبر سکرین تے چلتا پیا تو ڈسکرپشن بھی دیتا ہوں، باقی انشاءاللہ دوستو پھر ویڈیو بنائی گپ شپ پھر لگتی رہے دی، اللہ حافظ، دعاواں یاد رکھیو تے اپنا خیال رکھیا کرو۔